क्लास करते हैं 11th क्लास है ये। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्लास का हम आगाज़ करते हैं इंशाअल्लाह। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना मेरे लिए खोल दीजिए और मेरे काम को मुझ पर आसान फरमा दीजिए और मेरी ज़ुबान की गिरा भी खोल दीजिए ताकि लोग मेरी बात अच्छी तरह समझ सकें। आमीन। फिर आप सब भी ये इस दुआ को पढ़ लीजिए, रब्बना यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। ऐ हमारे रब, आसान फरमा, मुश्किल ना फरमा। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब, मेरे इल्म में इजाफा फरमा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन, ऐ अल्लाह हमें दीन की समझ बूझ अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। जैसे अब अल्हम्दुलिल्लाह अब हम जो है 11वीं क्लास पे हैं, नमाज के ताल्लुक़ से, जो बहुत इम्पोर्टेंट क्लास है आज की। थोड़ा सा लंबी भी हो सकती है क्लास को। जब क्लास ख़त्म हो गई तो फिर दोबारा ज्वाइन करिए आप, ताकि बहुत इम्पोर्टेंट और क्लास है ये नमाज के ताल्लुक़ से। इसमें थोड़ा सा हम डिटेल में आज कोशिश करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा अहादीस हैं, बहुत ज़्यादा कुरान की आयतें हैं। तो सबसे पहले जो है ना, नमाज की इम्पोर्टेंस ही क्या है। पहले जब हम पढ़े थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसमें कि मेराज हुई थी, तो मेराज में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे, उससे पहले जब दुनिया में जो है सिर्फ 2 नमाजें थी। एक तुलू होने यानी कि मतलब पहली फजर जैसे हम पढ़ते हैं वैसी फजर की नमाज थी, और दूसरा जो है उसके बाद एक असर की जैसी नमाज थी। असर और जैसा हम पढ़ते हैं वो असर होती थी। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए, आवाज़ यहाँ से ठीक है बेटे, आप चेक करिए आपके पास कहीं कोई वजह है। यहाँ पे तो आ रही बराबर आवाज़ सबको, चेक करिए आपके पास। तो उसके बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे तशरीफ़ ले गए थे, तब जो है ना नमाजें फ़र्ज हुई। कितनी? 5 नमाजें फ़र्ज हुई। देखिए, दुनिया का भी दस्तूर है, जब कोई सबसे अच्छी चीज़ किसी को देता है, जैसे कि आप नोबेल प्राइज़ है, नोबेल प्राइज़ जब देते हैं तो बंदे को वहाँ बुलाते, वो कंट्री में वहाँ बुला के उसको अवार्ड देते। जैसे फैसल, किंग फैसल अवार्ड आपने सुना होगा, सऊदी अरब में किंग फैसल अवार्ड देते, जो सबसे इनका टॉप का अवार्ड है। तो ये अवार्ड जब देते हैं तो क्या करते हैं, वहाँ से जो भी बंदे को सिलेक्ट करते हैं, साइंस में हो या इस्लामिक स्कॉलर्स को हो, जिसको भी सिलेक्ट करते हैं उनको क्या करते हैं, वो यहाँ सऊदी अरब बुलाते, फिर एक बड़ा फंक्शन करते जो जिसमें सब किंग वगैरह होते हैं, तो वहाँ जो है ना उनको क्या करते, अवार्ड देते। ये उसी तरीके से इंडिया में भी जो है एक अवार्ड होता है, क्या नाम है उसका, भारत रत्न के नाम से। तो ये आप लोग सब जानते हैं, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है तो उन्हें बुला के अवार्ड दिया जाता है। इसी तरीके से नमाज भी अल्लाह के नज़दीक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ थी, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मेराज हुई तो वहाँ अर्श पे बुला के अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि 5 नमाजों का हुक्म दिया। तो 5 नमाजों का हुक्म, 5 नमाजों का हुक्म दिया अल्लाह ताला ने। तो ये 5 नमाजें कैसे आई हमको, ये भी एक जो है ना लंबी हदीस है, वेरी लॉन्ग हदीस, लेकिन जो है इसमें से मैं पार्ट आपके सामने करता हूँ। हदीस का पार्ट जो है मैं आपके सामने पेश करता हूँ। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला ने अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला से नकल किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत पर 50 वक्त की नमाजें फ़र्ज की थी। पहले क्या करे अल्लाह ताला, क्या बोले कि आप बंदे 50 जो है नमाजें पढ़ेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 50 नमाजें लेके नीचे उतरे, तो जैसे हमने पढ़ा था शायद या नहीं पढ़े, मेराज में जो है ना मुख्तलिफ डिफरेंट लोकेशंस पे अलग अलग पैगंबर बैठे थे। पहले आसमान पे कोई पैगंबर थे, दूसरे पे, तीसरे पे, चौथे पे, 7 आसमान है ना, तो हर आसमान पे एक एक पैगंबर बैठे हुए थे।
تو ایک آسمان پہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ 50 نمازیں لے کے پہنچے تو ایک آسمان پہ موسیٰ علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے. جب موسیٰ علیہ السلام جو ہے نا پوچھا کہ آپ کی امت پر اللہ نے کیا فرض کیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے میری امت پر 50 نمازیں فرض کی ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام فرمایا آپ واپس اپنے رب کے پاس جائیے کیونکہ آپ کی امت اتنی نمازیں ادا نہیں کر سکتے، 50 نمازیں نہیں پڑھ سکتے آپ کی امت، لہٰذا آپ واپس جائیے اور اللہ سے اس میں کمی کرائیے. تو پھر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس گئے اور ریکویسٹ کی کہ اس کو کم کرنے کی، تو کچھ حصہ یعنی کچھ کوانٹٹی جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے کم کر دی. اس کے بعد پھر دوبارہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرے تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کیا ہوا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ کم کر دیے. تو انہوں نے کہا کہ دوبارہ جائیے کیونکہ آپ کی امت اس کو بھی برداشت نہیں کر پائے گی، اتنی طاقت نہیں ہے لوگوں میں کہ آپ کی اتنی نمازیں پڑھیں گے. تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ کیا کرے اللہ کے پاس گئے اور جو ہے نا فرمایا کہ بھائی دوبارہ اس میں کمی کیجیے. تو اس میں ایک حصہ پھر اللہ تعالیٰ نے کم کر دیا. جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس پھر پہنچے تو انہوں نے فرمایا اپنے رب کی بارگاہ میں پھر جائیے کیونکہ آپ کی امت اس کو بھی برداشت نہ کر سکے گی. پھر میں بار بار آیا گیا، پس اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ نمازیں یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے رہے کم ہوتے رہے، جاتے رہے کم ہوتے رہے، یہاں تک کہ 5 نمازیں جو ہے نا کم اللہ تعالیٰ دے دیے 5 نماز پڑھنے کا. لیکن اللہ تعالیٰ بولے یہ 5 نمازیں ایکول ٹو 50 نماز، کیونکہ اللہ کا جو حکم پہلا ہوتا ہے اس کو اللہ بیک نہیں لیتے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا کرے 5 نماز جو بندہ پڑھے گا تو اس کو 50 نماز پڑھنے کا اجر ملے گا. جب یہ لے کے جب پہنچے آپ موسیٰ علیہ السلام کے پاس پھر دوبارہ پہنچے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھائی پھر جائیے آپ کم کرائیے، 5 سے بھی کم کرائیے. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ مجھے اب شرم آتی ہے کہ میں بار بار اللہ کے پاس جاؤں اور جو ہے کمی کراؤں، تو آپ جو ہے ایسے ہم کو 5 نمازیں ملی ہے. پھر جبرائیل مجھے سدرۃ المنتہا جو سب کی ٹاپ کی وہ ہے آسمانوں میں وہاں لے گئے جسے کئی طرح کے رنگوں نے ڈھانک رکھا تھا جن کے متعلق مجھے معلوم نہیں ہوا کہ وہ کیا ہیں. اس کے بعد مجھے جنت میں لے جایا گیا. میں نے دیکھا کہ اس میں موتیوں کے ہار ہیں اور اس کی مٹی مشک ایک خوشبودار چیز رہتی ہے اس کو کہتے ہیں مشک، تو اس کی بنی ہے. تو بہرحال یہ ہم کو پتہ چلا کہ نمازیں کہاں ملے آپ کو، عرش پہ جب اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے تو وہاں ملے. پہلے 50 ملے تھے، پھر موسیٰ علیہ السلام آپ سے بار بار آپ کو کہتے رہے تو وہ جا کے کم ہو کے 5 ہوئی. تو 5 کے بعد آپ 5 پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو 50 کا اجر دیں گا. ابھی بھی دیکھیے آپ 5 نمازیں پڑھنے میں کتنی مشکل ہو رہی ہے لوگوں کو. تقریباً 15-20% لوگ بھی 5 وقت کی نماز آج بھی نہیں پڑھتے. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، ہم کو پابندی سے نماز پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. قرآن کریم میں جو ہے نا 700 آیاتوں میں نماز کا ذکر آیا ہے. کلیئر نہیں ہے کیا کہنا چاہیے، آپ کا اشارہ ہے اس پہ جو ہے 700 آیت ہے، لیکن کلیئرلی مینشن ہے کہ نماز قائم کرو، نماز قائم کرو. تو کتنے آیتوں میں 80 آیتوں میں 700 آیت ہیں جن میں جو ہے جسٹ اونلی جو ہے نا آپ کو اشارہ کیا گیا ہے، اور اس میں 80 آیت میں کلیئرلی بتایا گیا کہ آپ نماز پڑھو. تو اس میں سے ہم آیت یہاں پڑھتے ہیں، سارے 80 پڑھنا تو بہت زیادہ ہو جائیں گے وقت کے لیے. بسم اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، سورہ بقرہ کی آیت ہے اس میں. اور نماز قائم کرو، پڑھو نہیں ہے، قائم کرو، اس کو میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا. قائم کرو اور زکوٰۃ دیا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ مل کر رکوع کیا کرو. مینس یہاں پہ جو ہے جماعت سے نماز پڑھنے کا بھی یہاں پہ مرد آدمی کے لیے حکم ہے کہ رکوع کرنے والوں کے ساتھ، یعنی مطلب سب مل کے کرتے ہیں نا جماعت میں، تو اس لیے یہاں جماعت کا بھی حکم ہے اس میں. اس کے بعد اور ایک دوسری آیت میں جو سورہ النساء کی آیت نمبر 103 ہے، اس میں فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِكُمْ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا. سورہ نساء کی آیت نمبر 103 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اے مسلمانوں، جب تم نماز ادا کر چکو تو اللہ کو کھڑے اور بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر لیٹے
याद करते रहो, यानी नमाज पढ़ने के बाद भी आपको अल्लाह का जिक्र करते रहना है। चलते फिरते उठते बैठते बिस्तर पे लेटे हैं तो आप सुन्नत के तरीके से, जैसे हमने पढ़ा है ना, दुआएं पढ़ के सोएंगे तो ये भी जिक्र में आ जाएगा। अगर आप वॉशरूम जा रहे हैं तो सुन्नत तरीका क्या है आपका, सीधे दुआ पढ़ के जाएंगे, लेफ्ट पैर से जाएंगे, लेफ्ट पैर पहला अपना डालेंगे, फिर वापस आएंगे तो राइट पैर से आएंगे। ये सब सारी चीजें जो है ना आपकी इसमें, आपकी सारी जिंदगी में नमाज तो एक वक्त है, लेकिन पूरी 24 आवर्स की जिंदगी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई उस पे आपको चलना है। यहाँ पे उसी का ये है कि आप चलते उठते बैठते और हर वक्त जो है अल्लाह का जिक्र करते रहें, और हालत खौफ में से निकलकर इत्मीनान पालोगे। फिर जब तुम अगर जंग में भी हैं तो आप नमाजें पढ़ना है, जंग में भी हैं तो अल्लाह का जिक्र करना है, खुदा ना खास्ता कहीं परेशानी में भी है तो उसमें ये करना है। नमाज को हस्बे दस्तूर कायम करना है हमेशा, कभी ये फौत होने वाली चीज नहीं है। नमाज हर हमेशा पढ़ना है, खड़े होके पढ़ना है, खड़े नहीं होके तो बैठ के पढ़ना है, बैठ के नहीं पढ़ सकते तो लेट के पढ़ना है। अल्लाह ना करे किसी को लेट के भी पढ़ने का नहीं आता तो उसको इशारों से पढ़ना है। तो इतनी इम्पोर्टेंट नमाज है। बेशक नमाज मोमिनों, और देखो यहाँ पे दूसरी चीज ये आयत में क्या बताई, बेशक नमाज मोमिनों पर मुकर्ररा वक्त के हिसाब से पढ़ से, यानी आपको वक्त पे पढ़ना है। यहाँ से जो है आपको टाइम मैनेजमेंट मिला हमको। देखो कितनी बड़ी चीज है, 5 दफा आपको बोल रहे हैं कि अपने टाइम मैनेजमेंट करो। आज सारी दुनिया जो है ना टाइम मैनेजमेंट पे बहुत सारा काम करती है। हमको बचपन से ही टाइम मैनेजमेंट बताया गया। जब बच्चा 6-7 साल का हो जाता है, जब नमाज पढ़ने लगता है तो उसका टाइम मैनेजमेंट है, कब उठेगा, कब नमाज पढ़ेगा, कब नमाज को जाएगा। तो ये इतना ज्यादा अल्लाह ताला ने हमको जो है टाइम मैनेजमेंट यहाँ। और एक दूसरी सूरह तहा की आयत नंबर 14 में अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं, इन्ननी अना अल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी व अकीमिस सलाता लिज़िक्री। बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं। जब मूसा अलैहिस्सलाम जब वो जो है उसमें मूसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त ये आयत उतरी थी, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, इबादत के कोई लायक नहीं, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। सो तुम मेरी इबादत किया करो और मेरी याद की खातिर नमाज कायम किया करो। यहाँ भी जो है ना अल्लाह ताला नमाज का जिक्र किया है, कायम करने का जिक्र किया है। वअमुर, और एक आयत आपके सामने, वअमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़न नहनु नरज़ुकुका वल आक़िबतु लित्तक़वा। ये भी सूरह तहा की आयत नंबर 132 है। इसमें भी अल्लाह ताला फरमाते हैं आप अपने घर वालों को नमाज का हुक्म फरमाएं, यानी वालिदैन है जो बड़े हैं घर में, वो जो है अपने बच्चों को नमाज का हुक्म देने का है और इस पर साबित कदम रहें, कंटिन्यूसली उनके पीछे रहें कि वो नमाज के पाबंद बन जाएं। हम आपसे रिस्क तलब नहीं करते। अल्लाह ताला फरमाते हैं रिस्क कमाना आपकी असल जिम्मेदारी नहीं है, रिस्क तो हम देते हैं। अल्लाह फरमाते हैं जिसके लिए आज सारी दुनिया परेशान है रिस्क के लिए, वो बोल रहे हैं कि रिस्क देने वाले तो हम हैं, आपका काम है कि आप नमाज कायम करें, और बेहतर अंजाम परहेजगारों का है। जो अल्लाह से डरने वाला है उन्हीं के लिए बेहतरीन अंजाम दुनिया और आखिरत दोनों में है। और एक 5वीं आयत, अल्लज़ीना इन्ना मक्कन्नाहुम फिल अर्ज़ि अक़ामुस सलाता व आताउज़ ज़काता व अमरू बिल मारूफ़ व नहू अनिल मुनकरी वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर। सूरह हज की आयत नंबर 41 में अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं ये अहले हक वो लोग हैं कि अगर हम उन्हें ज़मीन में इख्तियार दे दें, यानी कि क्या बोलते पावर दे दें आप जिनको, या गवर्नमेंट में दे दें या बादशाह बना दें, तो वो नमाज का निज़ाम कायम करें। तो उनकी जिम्मेदारी है गवर्नमेंट की, जो मुस्लिम गवर्नमेंट बादशाह है या किंग है या प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर जो भी है, तो वो क्या करना है, उनको कायम करना है नमाज का निज़ाम। जैसे सऊदी अरब में जैसे माशाल्लाह निज़ाम था कि बिल्कुल दुकानें बंद हो जाते हैं, कारोबार बंद हो जाता है, सब मस्जिदों की तरफ चले जाते हैं। ज़कात की अदायगी का इंतज़ाम करें और पूरे माशरे में नेकी और भलाई का हुक्म करें। जैसे सऊदी अरब एक बहुत अच्छी मिसाल है जहाँ पे जो है ना नेकी का हुक्म किया जाता है, नमाज न पढ़ने वालों को जो है मस्जिदों को ले जाया जाता है, फिर खुदा ना खास्ता अगर कोई बार बार रिपीट कर रहा तो उसे सज़ा भी दी जाती है।
اور لوگوں کو برائی سے روک دیں، اور سب کاموں کا انجام اللہ کے اختیار میں ہے، بے شک سب کام جو ہے اللہ کے اختیار میں ہے۔ اور ایک آیت منیبین الیہ واتقوہ واقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، سورہ روم کی آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اسی کی طرف رجوع کرو، اللہ کی طرف ہی ہر چیز کے لیے رجوع کرو، اور اس سے ڈرتے رہو، تقوی اختیار کرنا، ڈرنا اللہ سے، اور نماز قائم کرو اور مشرکوں میں سے مت بن جاؤ۔ یعنی کہ یہاں پہ اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر نماز نہیں پڑھنے والے کس سے ملا دیے؟ مشرکوں سے، یعنی کہ وہ اللہ کی جو ہے طرف رجوع نہیں ہوتا، اس کی طرف نہیں پلٹتا، اور جو ہے اللہ سے ڈرتا نہیں، اور نماز قائم نہیں کرتا ہے۔ 3 صفات یہاں پہ بنائے مشرکین کی، تو اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے، حفاظت فرمائے۔ سورہ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون۔ تو یہاں جو ہے نا آپ کو جو کتاب یعنی کہ قرآن کریم نازل ہوئی، وحی کی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اسے پڑھا کرو، پڑھنا ہے ہم کو، قرات کرنا ہے، اور نماز کے پابند رہو۔ یہاں پہ حکم کیا ہے؟ نماز کی پابندی کا حکم ہے۔ بے شک نماز بے حیائی اور بری بات سے روکتی ہے۔ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ نماز کیا ہے؟ بندہ اگر صحیح طریقے سے نماز پڑھے تو وہ بے حیائی سے بھی روکتی ہے اور بری بات سے بھی روکتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ اگر ہماری اس میں کوئی کمی کوتاہی ہو رہی تو اس کا مطلب ہماری نماز ٹھیک نہیں ہے، تو یہ ہم کو یہ 2 چیزوں سے روک دے گی۔ اگر ہم نماز صحیح پڑھیں گے تو یہ بے حیائی سے بھی روکے گی اور بری بات سے بھی روکے گی، اور اللہ کی یاد بہت بڑی چیز ہے، اور اللہ جانتا ہے جو ہم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں جو تم کرتے ہو میں خوب اسے جانتا ہوں۔ اس کے بعد جو ہے نا اور ایک سورہ مدثر کی آیت 42 اور 43 میں نماز نہیں پڑھنے والے کا انجام یہاں پہ اللہ تعالیٰ منظر پیش کیا ہے، جب دوزخ میں یہ ہوں گے، جب اہل جنت اہل جہنم میں سے پوچھیں گے، جو جنت میں چلے گئے وہ لوگ کیا کریں گے؟ جہنم والوں سے پوچھیں گے تمہیں کس چیز نے دوزخ میں داخل کیا؟ جب وہ دوزخ والوں کو دیکھیں گے تو بولیں گے کہ بھائی کیا بات ہے، آپ لوگ کیوں دوزخ میں کیسے پہنچ گئے؟ ما سلککم فی سقر، تو ان کا پہلا جواب یہ ہوگا کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، لم یکن من المصلین، ہم جو ہے نماز نہیں پڑھتے تھے۔ یہ کیوں آپ لوگ سقر ایک جہنم کا نام ہے، تو ان سے جب پوچھیں گے جنت میں رہنے والے تمہیں سقر میں اتنی خراب جگہ کیسے پہنچ گئے آپ، تو وہ لوگ بولیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ تو ہم کو نماز کی پابندی، 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ کہنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت پیاری حدیثوں میں سے ایک حدیث اور یہ ہے، کیسے پیاری ایگزامپلس کے ساتھ ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھائے۔ دیکھیے آپ ایک مکان، آپ کو ایک گھر دکھ رہا ہے سامنے، اس کے سامنے ایک جو ہے آپ کی یہ اب آ رہی ہے اب آپ سب کو نیٹ ورک کے؟ یہاں پہ تو میں بالکل قریب بیٹھا ہوں نیٹ ورک اس کے ماڈل۔ آپ کو چیک کرو بیٹے، دوسروں کے پاس ٹھیک آ رہی ہے سان، آپ کا چیک کریے، ری جوائن کر کے دیکھیے آپ۔ اوکے آ رہی ہو رہا ہے، آپ دیکھو احسان۔ تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں ایک نہر یا ریور یا پونڈ جو بھی بولیے آپ، وہ ہے، اور ایک گھر ہے جس کا گھر کسی کا گھر ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسی پیاری مثال سے سمجھائے ہم کو، اگر تمہارے گھر کے سامنے کوئی نہر ریور بہتی ہو تو میں تم میں سے کوئی ہر روز، یعنی بندہ جو ہے ہر دن جو ہے 5 دفعہ غسل کر رہا ہو،
یعنی نہا رہا ہے تو کیا اس کے بدن پر کوئی میل کچیل ہوگا؟ ایک منٹ چیک کرتا ہوں. اوکے، میل کچیل ہوگا. اگر 5 وقت کوئی بندہ نہائے تو اس کے جسم پہ کوئی میل کچیل ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے. تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن پر ہم قربان، وہ ہمیشہ جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں پوچھ کر ہم تک پہنچائے ہیں. تو نہیں، اس کے بدن پر کوئی میل نہیں ہوگا. صحابہ نے کہا کہ اس پہ کوئی میل نہیں ہوگا. ہم جو ہے ایک دفعہ نہاتے الحمدللہ بالکل صاف ستھرے ہو جاتے. جب 5 دفعہ آپ کوئی نہائیں گے تو اس کا کیا حال ہوگا؟ تو کوئی بالکل اس کے اوپر نہ میل ہوگا نہ گندگی ہوگی، بالکل نیٹ ہو جائے گا وہ. یہی مثال 5 نمازوں کی ہے. اللہ تعالیٰ کے ذریعے گناہ اللہ تبارک تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ اس کے گناہوں کو دھو دیتے ہیں.